پرواے چھن آٹس کہیں پرواے چھ کٹر کام کرن گس تب آٹس کے پرواے چھ آٹس چھن پرواے چھ جس سے سوئی راتس کے پرواز ہو نہ اس کا بیچار مانن یہ کال جوڑے نا اتھلے بس نہ ہو دلیل پمپس اگنیشن گئی اصلی اگنیشن بدل اگنیشن کرنٹ ضروری کرنٹ یہ فیول پمپ اگنیشن پمپ بدل